अल्लाह ताला ने बताया फिर कि भैया ये दो लड़ाइयाँ चल रही हैं। लड़ाई सिस्टमेटिक ही है, और जो बंदा आएगा वो सिस्टम का हिस्सा नहीं बनेगा तो इस सिस्टम का हिस्सा नहीं है तो तू किस सिस्टम का हिस्सा है तो फिर इस सिस्टम का हिस्सा है। तो ऐसे हो नहीं सकता कि आप पार्ट टाइम मुस्लिम हो जाएं, क्योंकि जब आप मुस्लिम नहीं होंगे तो आप इस्लाम को डैमेज कर रहे होंगे ना। तो आप पार्ट टाइम मुसलमान हो नहीं सकते, और पाकिस्तान में पार्ट टाइम इस्लाम है। दैट्स व्हाई यू हैव टू बी एक्टिव ऑल द टाइम। ऑफ डेज देता नहीं है इस्लाम, इसलिए बर्दाश्त नहीं हो रहा हम लोगों को। मैं ना टोरंटो में ना एक सिख को बता रहा था यार कि भाई इस्लाम की खुसूसियत पता, कहता एक खुसूसियत तो पता है यार, ये फारग बनने का दीन नहीं है। सिख ने मुझे बोला खुद, मैंने क्यों, कहता यार कोई एक टाइम तुम रात को 3 बजे भी उठाते हो यार लोगों को, चलो तहज्जुद पढ़ ले, कहता कहीं तो आराम करना दो यार। तो ये हिजाब निकाब उतारे भाई, या पहनना तो पूरी तरह पहनना पड़ेगा। ये कंफ्यूज क्यों कर रहे हैं मेरे बच्चों को, मेरे बच्चों को कंफ्यूज कर रहे हैं आप। औरत मार्च वाली के खिलाफ नहीं हूं मैं, आई स्वेयर, वेरी क्लियर, कपड़े उतार के आती है वो, मुझे कंफ्यूज करती है हिजाबन, रिप्रेजेंट करती है इस्लाम को, आता जाता कुछ नहीं इसको। मुझे पता डर किस बात का है, आपको डराना है, मेरा काम ही डराना है इंशाल्लाह। बशीरम वाली स्टेज पे नहीं ना, नज़ीरम वाली स्टेज पे। अगर किसी दिन हुआ ना ऐसे कि हम खड़े हैं और फरिश्ते हैं कि अल्लाह ने तेरे से बात ही नहीं करनी भाई, मुझे इस दिन का डर है कि वो लोग भी हैं जिससे अल्लाह ने, फरिश्ते ने कहना अल्लाह ने तेरे से बात ही नहीं करनी, चलो वो लाइन है तुम्हारी, जाओ। तो वो वाले दोस्त क्यों जिसको अल्लाह ने ना भी नहीं करनी। तो हम खड़े देखते थे मैच बस, यू आर नॉट प्लेइंग, तुम बाहर खड़े हुए देख रहे थे। इस्लाम आपके पासपोर्ट पे लिखा हुआ ना, मजहब इस्लाम, ये अल्लाह ने नहीं कभी इस्तेमाल किया लफ्ज, कुरान पाक में एक दफा भी नहीं आया मजहब। ये है मेरे डैडी मेरी मम्मी, आपके डैडी आपकी मम्मी, इसलिए एलियन लगते हैं वो मुसलमान में, एलियन लगते हैं जो कहते हैं ओ भाई अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को नबी बनाया था, नबी एक सिस्टम रिप्रेजेंट करता है, रूल्स एंड रेगुलेशंस। Can't just sit down in a class and say, hey, I'm one of you guys. You gotta do something about this. अभी बहुत गौर से समझ लें उस सिस्टम की बातें मैं क्यों बता रहा हूँ। जब भी माइक्रोफोन हाथ में पकड़ता हूँ ना तो मैं एक रोल में होता हूँ, रोल में। वो रोल क्या है, उस सिस्टम के अंदर एक रोल है ताकि मुझे मेरी आइडेंटिटी पर चल जाए। कल आपने भी माइक्रोफोन पकड़ना है या बंदूक पकड़नी है, बुक पकड़नी है या व्हाटएवर पकड़ना है, आपको एक रोल का पता होना जरूरी है कि व्हाट आर यू रिप्रेजेंटिंग इन इस्लाम है। ओ मैं सिर्फ नमाजी हूँ, मैं सिर्फ रोजे वाला हूँ, मैं सिर्फ ज़कात दूंगा, तो वो बद्दू मैंने आपको पहले बता दिया, वो पाकिस्तानी बद्दू पीछे आया था, उसको फिर बाद में कोई सर्टिफिकेट मिला, सनद मिली, उसने पाकिस्तान में जाके पूरी सनद निकाली और पाकिस्तान में सारे आलम उसे ट्रेन कर दिए। ऐसे ही लग रहा ना, नमाज पढ़ लो बस, बस नमाज और रोजे पढ़ लो बस, कैसे दाढ़ी रख लिया, अल्लाह अकबर, अबू बकर सिद्दीक हो गए तो एक्सट्रीमिस्ट दाढ़ी वाला बंदा, ये लिमिट सेट की हुई उस बद्दू ने हमारे अंदर। अल्लाह ताला ने बताया फिर कि भैया ये दो लड़ाइयाँ चल रही हैं, लड़ाई सिस्टमेटिक ही है, और जो बंदा आएगा वो सिस्टम का हिस्सा नहीं बनेगा तो इस सिस्टम का हिस्सा नहीं है तो तू किस सिस्टम का हिस्सा है तो फिर इस सिस्टम का हिस्सा है। इधर ये पहाड़वाज, या तो मैं मेडिकल स्कूल में हूँ या नहीं हूँ, बीच में नहीं हो सकता सर मैं मंडे एंड वेडनेसडे को मैं आपका स्टूडेंट हूँ, बाकी में कहीं और हूँ, यस ऐसा तो नहीं है। तो ये इधर पहाड़वास और ये नाट, सिंपल मसला ये ना, इस्लाम में पता मसला क्या है, इतनी सेंसिटिविटी है क्योंकि आखिरत की बात है ना। तो ऐसे हो नहीं सकता कि आप पार्ट टाइम मुस्लिम हो जाएं, क्योंकि जब आप मुस्लिम नहीं होंगे तो आप इस्लाम को डैमेज कर रहे होंगे ना। तो आप पार्ट टाइम मुसलमान हो नहीं सकते, और पाकिस्तान में पार्ट टाइम इस्लाम है। ये बात हमें समझ नहीं आ रही। That's why you have to be active all the time. Off days देता नहीं है इस्लाम, इसलिए बर्दाश्त नहीं हो रहा हम लोगों को कि इस्लाम नहीं इधर नहीं जाना यार, ये तो पापा ऐसा मेडिकल कॉलेज जहाँ पे ऑफ डे कोई नहीं है। लिटरली मैं ना टोरंटो में ना एक सिख को बता रहा था यार कि भाई इस्लाम की खुसूसियत पता, कहता एक खुसूसियत तो पता है यार, ये फारग बनने का दीन नहीं है। सिख ने मुझे बोला खुद, मैंने क्यों, कहता यार कोई एक टाइम तुम रात को 3 बजे भी उठाते हो यार लोगों को, चलो तहज्जुद पढ़ ले, कहता कहीं तो आराम करना दो यार। इसलिए हम बुद्ध मत की तरफ जाते हैं, बस सो जा, बस ज़ेन, तू बस पीस में रहे, हम योगा कर लेंगे, समझ ले। तो ये हिजाब निकाब उतारे भाई, या पहनना तो पूरी तरह पहनना पड़ेगा। ये कंफ्यूज क्यों कर रहे हैं मेरे बच्चों को, मेरे बच्चों को कंफ्यूज कर रहे हैं आप। औरत मार्च वाली के खिलाफ नहीं हूं मैं, आई स्वेयर, वेरी क्लियर, कपड़े उतार के आती है वो,
مجھے کنفیوز کرتی ہے حجابن، ریپرزینٹ کرتی ہے اسلام کو، آتا جاتا کچھ نہیں اس کو، اور کہتی ہے دین نہیں، مذہب ہے اسلام، اللہ کہہ رہے ہیں دین ہے اسلام. اللہ تعالیٰ نے کیا کہا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے بتایا سسٹم کیسے بتایا کہ امریکہ کا ویزا چاہیے نا تو 2-3 فارم لے کے آنے پڑیں گے. یس، کیا امریکہ کا سسٹم ہے؟ یس. ویزا لینے کے لیے 2-3 فارم ہے، پاسپورٹ چاہیے نا. یس، سسٹم ہے ہمارا، بیوروکریسی ہے. اوکے، اللہ تعالیٰ نے بھی کہا اسلام بھی بیوروکریسی ہے. کیسے؟ سورہ یوسف میں اللہ نے کہا نا، سورہ یوسف میں کہ حضرت یوسف کے بھائی کو ویزا ہی نہیں ملتا تھا. کدھر کا؟ مصر کا. قرآن کی آیت سنا رہا ہوں میں آپ کو کہ حضرت یوسف کے بھائی کو ویزا نہیں ایشو ہو رہا تھا. بادشاہ کے سسٹم میں اس کو ویزا الاؤ نہیں تھا، وہ ڈسکوالیفائڈ تھا. اللہ تعالیٰ نے کیا کہا؟ دین الملک، اس بادشاہ کے سسٹم میں یوسف کے بھائی کو الاؤنس ہی نہیں تھی. اللہ تعالیٰ تو کنفیوز نہیں ہے، نعوذ باللہ نعوذ باللہ. اللہ تو بتایا دین ایک سسٹم ہے، اس کی پوری کی پوری نشانیاں سسٹمیٹکلی بتائیں. سب سے پہلے آپ کی عمر میں آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ you want to be a part of the system, you gotta be active. What? Active in what? There are 4, 5, 6 categories جس میں آپ سسٹمیٹک پلیسمنٹ کریں گے اپنی. نہیں کریں گے تو سوری، آپ پھر میرے ہی دشمن ہیں. پھر میں تو سسٹم کی لڑائیاں لڑا یہاں پہ بیٹھ کے، آپ میرے دشمن ہیں سب سے بڑے. مجھے اور کسی سے مجھے کسی کرسچن، کسی ایتھیسٹ، کسی یہودی سے کوئی خطرہ نہیں ہے. وہ منہ پہ بتاتے ہیں بھائی ہم نہیں ہیں تمہارے پارٹ کے سسٹم کے پارٹ. They're okay. So you go your way, I go my way, man. We're good, we're cool. آپ آتے ہیں بیچ میں اور کہتے ہیں او یا انا مسلم. مسلم تو دین کے سسٹم کا حصہ ہوتا ہے. یا تو وہ ایکٹیوسٹ ہوتا ہے، یا وہ دشمن ہوتا ہے، ادھر سے ایکٹیوسٹ ہوتا ہے، یا وہ ادھر سے ایکٹیوسٹ ہوتا ہے. مسلمان کا تو مطلب ایکٹیوسٹ میں. تین کام ہے آپ کے سامنے، ابھی عمر میں بتا دوں آپ کو. یا تو آپ انٹلیکچوئل جہاد کر رہے ہیں، یا فائنینشیل جہاد کر رہے ہیں، یا آپ فزیکل جہاد کر رہے ہیں. سمجھ رہے؟ کیونکہ وی آر ایٹ وار. ہو سیز؟ اللہ سیز. وین؟ جب آدم کو نیچے بھیجا تھا. آپ نے کیا سمجھ رہی ہے؟ میں فلسطین کی باتیں کرنے آئے تھے، ہم تو بہت پہلے فلسطین میں، جب نیچے اترے تھے تو فلسطین میں اترے تھے. پتہ نا آپ کو؟ سیدھا اس زمین کو ڈکلیریشن دی تھی ہم نے. We are always going to be at war. Either you are my friend or you are my enemy. You are my fellow soldier or you are the soldier from the other side. تین ہی کام کرنا ہے آپ کو. چوتھا کام کر رہے ہیں تو آپ پلسیبو ہیں. You know what placebos are by now? Yes? بایو کیمپ پڑھ لیے. Placebos work. پاکستانی مولوی وہ بڑا ثبوت ہے. Placebos work. بڑی اچھی نیند آتی ہے ہمیں، بہت اچھی نیند آتی ہے ہمیں. اسلام لکھ کے میڈیسن پلا دو سفید رنگ کی. پلسیبو بھی شوگر پلی ہوتی ہے، اس لیے سفید گولی بولتا ہوں. بائی دا وے آپ تو ڈاکٹر ہیں، مجھے یاد نہیں رہا، آپ کو تو بتا سکتا ہوں میں. پلسیبو تھراپی چل رہی ہے پاکستانی مسلمانوں کی، اسپیشلی لڑکی کی. تسبیحاں کرا لیں آپ سے کروڑ کر لیں گی. ہر لڑکی نے کم از کم 50 وظیفے ماننے میں ابھی بیٹھی ہوئی ادھر، ابھی اسی عمر میں. تو 3 things 3-6 میں نے کہا تھا نا، جتنا زہر مجھے دیکھنا پڑے گا کتنا زہر ڈالنا ہے. اب کچھ جگانے کے لیے ضروری تھا. ادروائز I'm a sweet talker as well. کچھ لیکچر میں نے مسکراتے ہوئے بھی دیے ہیں لائف میں. مگر وہ پتہ کون لوگ تھے؟ جو کسی راستے میں ملے تھے مجھے، کہیں جا رہے تھے اللہ کی طرف. یہاں پہ بیٹھے ہوئے اسٹیشن ماسٹر نہیں تھے وہ کہ no we're going the other way buddy. No I'm just here to grab you. نبی السلام نے شافع ہے میری مثال تمہارے ساتھ ایسی ہے. صحابہ سے کہا، مجھ جیسے بندے سے نہیں کہا، صحابہ سے کہا کہ تم آگ کا علاوہ ہے، بھاگ کے ان کی طرف اس کی طرف جا رہا ہوں، میں تمہیں کپڑے پکڑ پکڑ کے پیچھے کھینچ رہا ہوں. اس کا کیا مطلب ہے آپ کو پتا ہے اس حدیث کا؟ نبی السلام نے اپنے بارے میں سمبلائز کیا ہے کہ یاد رکھنا مشن کیا ہوتا ہے. کوئی بندہ اسٹیٹک نہیں ملے گا. اس کا مطلب ہے تمہیں کہ میں بیچ میں کھڑا ہوگا. نو ادھر یو رننگ ٹو دا فائر اور یو رننگ ٹو اللہ. دیٹس اٹ. آدم کی طرف جا رہا ہے یا شیطان کی طرف جا رہا ہے. نبی السلام نے کلیئرلی بتا دیا ہے. اور کون ہے مسلمان بیچ میں کھڑا کپڑے پکڑ پکڑ کے کھینچ رہا ہے اس کو. یہ ہے آپ کا ایکٹیویزم کا مشن. 3 طرح کے مسئلے ہیں آپ کے سامنے، بس کر لو. ڈاکٹر بن رہے ہو، آپ سے بہتر کسی کی ایکسپیکٹیشن نہیں ہے، کسی کو بھی. آپ پتہ ہے ٹاپ آف دا لائن آ گئے، آپ کو پتہ ہے اس بات کا. اسی لیے تو آئے تھے بائی دا وے ادھر. وہی تو چاہیے تھا آپ کو. سیروٹونن سیٹسفائی نہیں ہوتا نا. You're the only people who would know کہ سیروٹونن کام کیا کرتا ہے. ابھی تک نہیں سمجھ آئی آپ کو، کوئی بات نہیں. 3rd ٹراف کا ویٹ کریں.
पता है मुसलमान को ना एक एक्सपेक्टेशन हो जाती है मुसलमानों से बात करते हुए कि अल्लाह की बात कर रहा है, लगा रहा है। फिर ये आती है मेरे पास, मुझे पता डर किस बात का है। आपको डराना है, मेरा काम ही डराना है इंशाल्लाह। बशीरम वाली स्टेज पे नहीं ना, नज़ीरम वाली स्टेज पे। अगर किसी दिन हुआ ना ऐसे कि हम खड़े हैं और फरिश्ते आके अल्लाह ने तेरे से बात ही नहीं करनी भाई, मुझे इस दिन का डर है कि वो लोग भी हैं जिससे अल्लाह ने, फरिश्ते ने कहा ना अल्लाह ने तेरे से बात ही नहीं करनी, चलो वो लाइन है तुम्हारी, जाओ। तुम वो वाले दोस्त के हो जिसको अल्लाह ने ना भी नहीं करनी। तो हम खड़े देखते थे मैच बस। यू आर नॉट प्लेइंग, तुम बाहर खड़े हुए देख रहे थे। आपने वो वीडियो देखी नहीं परसों की, आपसे छोटी उम्र की लड़की के बाल पकड़ के ना वो यहूदी ऐसे सीढ़ियों से खींचा, देख लिया वीडियो? ऐसे पकड़ा हुआ उसने छोटी सी लड़की को हमारी, और बालों से खींच के सीढ़ियों से नीचे लेकर उतार रहा है। मैं ना असल में फ़लस्तीनियों से मिल चुका हूं। मसला मेरा ये है, अमेरिका में ना और कनाडा में एक बीमारी है लड़कों को ना, बीमारी के माँ बाप से आती है, मुझे भी थी। वो स्कूल जाके बताते नहीं है कि हम मुसलमान हैं। बच्चे होते हैं, आई कैन अंडरस्टैंड व्हाई दे डू दैट। अपने आप को इंडियन बोलना शुरू हो गए पाकिस्तानियों, बिकॉज पूरी क्लास में अकेले 2-3 मुसलमान होते हैं, टॉर्चर होते हैं वो, तो अपने आप को इंडियन बोलते हैं। तो जब मैं फ़लस्तीनियों से बात कर रहा था ना, तो अल्लाह की कसम कई दफ़ा सोच आती थी अपने आप को इंडियन बोल। एट योर एज, अगर आपको मैं इतनी सी बात बता रहा हूँ कि अगर आप इंटेलेक्चुअल जहाद ही ना कर रहे तो या तो पैसे दें, यमन में बच्चे मर रहे हैं मेरे, फ़लस्तीन में मर रहे हैं, अब तो अफगानिस्तान को भी एड चाहिए, कोई निचले दर्जे के मुसलमान बन जाए। नबी इस्लाम से एक बंदे ने आके कहा, या रसूलल्लाह मैंने फला अमाउंट बताई, बड़ी हैवी अमाउंट, मैंने इतनी दी है जहाद में, तो मैं भी मुजाहिद हूँ। नबी इस्लाम ने कहा, जब एक मुजाहिद गार्ड ड्यूटी पे होता है ना, गार्ड ड्यूटी पे, और जब वह सो जाता है ड्यूटी के बाद, तो जब खाक उसके पैरों के नीचे आती है ना, तो जो तुमने पूरा कुछ दिया ना, ये उस खाक के बराबर भी नहीं है। अभी तुझे पता ही क्या है कि इस्लाम के सिस्टम में प्लेसमेंट कैसे करते हैं अपनी, बट एटलीस्ट यू इज डूइंग इट, एटलीस्ट यू डूइंग इट, यस यू हैव फॉर, बट ये रैंक ना अपनी समझ लेंगे, प्लेसमेंट मत समझ लेंगे। मैं आपको इंटेलेक्चुअल जहाद की बात कर रहा हूँ। आपकी कैपेबिलिटी ना होती तो यहाँ पे पहुंचे ना होते आप। यू बेटर स्टार्ट फाइटिंग द थॉट प्रोसेस। ये डंडों से इस्लाम नहीं आना, तलवार से इस्लाम नहीं आना, मुझे भी पता है इस बात का। बंदूक से इस्लाम नहीं आना, 10 मिनट के लिए आ जाएगा, 15 मिनट बाद आप ही लोग अमेरिका का वीज़ा लेके भाग जाएंगे। अगर इस्लाम आ गया ना, अल्लाह ना करे वो वाला इस्लाम आ गया जो इस वक्त पाकिस्तानी मौलवी चाह रहा आ जाए, चाहे वो शिया है, सुन्नी है, सल्फी है, बरेलवी है, देवबंदी है, वो जो चाह रहा है ना, जो उसको मैंने समझ आई है, वो आ गया तो लग गई हमारी। तो अगली 100 नस्लें इस्लाम में नहीं आएंगे अगर वो वाला इस्लाम आ गया सब पाकिस्तानी मौलवी कर रहा है, जो डंडे के ऊपर इस्लाम लिख के लेबल लगा रहा है मुंह पे हमारे कि ये रहा मुस्लिम मुस्लिम। ऐसे कौन सी इस्लाम आना है? 5 मिनट के लिए आ जाएगी खिलाफत भी और इस्लाम भी। अपने सगे बेटे इस्लाम अमेरिका बैठे होंगे हमारे। डोंट लूज द इंटेलेक्चुअल बैटल, एटलीस्ट बी अ पार्ट ऑफ दीज 3 फ्लैंक्स। या तो इंटेलेक्चुअल वॉरफेयर में आप, जो कि आप कैपेबल है, इसलिए बता रहा हूं। You have to be the biggest advocates in terms of intellectual acumen. आपको पता होना चाहिए मुसलमान ये कबीलों की लड़ाई असल में साइंस क्या पूरी इसकी। Where did it start? How did it start? Why did it start? What am I doing about this? आपको हर पाकिस्तान में हर 10वां बंदा एथिस्ट हुआ है, इसको आपको पता भी है इस बात का। मैं इसलिए तो आया था, तो क्या था हुआ क्या आपके साथ? आपको पता भी है जंग चल रही है, भाई गोलियां चल रही हैं, बैठे में चाय आ रही है कि नहीं, कोई फौजी कभी देखे ऐसे? मैं आपको बताने आया हूँ हथियार किधर किधर पड़े हैं। फौज के यूनिट में आया हूँ मैं, यूनिट में फौजी सारे खड़े हैं बगैर हथियारों के बैठे हुए, और मैं कह रहा हूँ हथियार किधर है तुम्हारे? और आप क्या करें? सर लंच टाइम आने वाला है, 1:30 बजे, प्लीज उतर जाना।
ہتھیار کتنے آپ کی؟ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام سے بتایا کہ 2 ہی فوجیں ہیں بس، ایک اس کی فوج، تیری فوج، اور شیطان کی فوج. سو جو تیری فوج میں نہیں ہے نا وہ اس کی فوج میں ہے. تیسری فوج ہی نہیں ہے کوئی. وہ جو تیسری فوج بنا رہا نا پاکستان کا بندہ، وہ تو ہے ہی کوئی نہیں. وہ تو ان کی فوج کا، شیطان کی فوج کا حصہ بنا رہا ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ سیٹسفائی کرتا ہے، شیطان چھوٹے چھوٹے ثواب کا نشہ دیتا ہے. چھوٹے چھوٹے ثوابوں کا نشہ دیتا ہے. I'm going to end this. یہ جو نمازی مسلمان ہے نا، نماز کے بغیر تو اب اسلام میں ہی داخل نہیں ہوئے نا. نماز از دا لوئسٹ میرٹ آف اسلام. جو نماز نہیں پڑھتا وہ تو اسلام کو لگتا ہی نہیں ہے. وہ کیا باتیں کرے گا؟ وہ تو لوئسٹ میرٹ ہے. میں آپ لوئسٹ میرٹ والے بندے ہیں یہاں پہ. آپ H8 یا FG کالج میں بیٹھے ہوئے یہاں پہ. آپ میڈیکل اسکول والے ہو گئے، آپ تو ہائیسٹ میرٹ والے بندے ہیں. یہاں پہ آگے بڑا فخر دکھا رہے ہیں. اور جو اصل میں فخر والی بات ہے وہ تو دکھائیں. Where is your placement in your own identity card which you say I'm a Muslim? Where is it? You want to say I'm a نمازی؟ سوری، تو آپ تو بچے ہیں میرے. تو 8 سال کا بچہ نمازی ہوتا ہے. آپ نے کیا کر لیا ہے؟ سوچو سے آپ نے کیا کیا ہے؟ نمازی ہے تو احسان تو نہیں کیا نماز پڑھ کے. وہ تو اسلام میں داخل ہونے کے لیے پہلا قدم ہے. اندر کیا کیا آگے؟ تو یہ نمازی روزگار جو ہے نا، روزے دار، سوری، اس کا کوئی حصہ نہیں ملنا آپ کو. میں بتا رہا ہوں اگر آپ سسٹم کے پارٹ نہیں. اور یہ میں نہیں، یہ فتویٰ بتا رہا ہوں کس کا؟ علماء کا، کہ جو سسٹم کا پارٹ نہیں ہے نا اس کی نمازیں عقارت ہیں. اور جو جس مقصد کے لیے بھیجا تھا پرپز آف وچ وائی یو آر ہیئر، وہ تو نے پورا نہیں کیا اپنے اندر بیٹھ کے جا کے. اس کی اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں، نبی علیہ السلام نے حدیث میں تفصیل نہیں بتا دی ہے کہ فرشتے جب اترے نا، اللہ نے کہا پتھر مار اس پوری بستی کو. اتنا بڑا پتھر آیا، اس میں چھتری کا پیچھے لائن لگی ہوئی ہے. فرشتوں نے ایک پتھر اٹھایا ہوا ہے. پوری چھوٹی سی بستی، پنڈی سے بھی چھوٹی. پنڈی تو بہت بڑی بستی ہے، خیر 12 کوہ جیسی بستی. اس میں پتھر آنا شروع ہو گئے. تو فرشتے نے کہا یا اللہ 3 گھر بچے ہیں ٹوٹل، زاہدین بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو بھی مارنے. اللہ تعالیٰ نے کہا یہ ان 3 گھروں کے لیے تو پتھر ہے. یہ پتھر ان 3 گھروں میں مارو جا کے، یہ جو اللہ اللہ کر رہے ہیں بیٹھ کے. یہ پاکستانی بیٹھے ہوئے نیچے کہ تمہیں اس لیے بھیجا تھا اللہ اللہ کرو بیٹھ کے نمازیں پوری کرو اپنی. پوری بستی کافر ہوئی بیٹھی ہوئی ہے. وہ تو یہاں پہ خانقاہیں نہیں کھولی تو نے اپنی. پڑھی ہے نا حدیث؟ یہ سنی تھی؟ نہیں سنی تھی؟ آپ سن لی. آپ کو چلے ایسے ویڈیو بنتی ہے پیچھے کہتے ہیں ساحل صاحب ریفرنس نہیں دیتے. کہاں سے ریفرنس دوں؟ کوئی پوچھتے نہیں ریفرنس. ان مسلمانوں کو جا کے اللہ نے پتھر مارے تھے فرشتوں نے، اتنے بڑے بڑے پتھر ان 3 گھروں کے لیے تھے، مسلمانوں کے گھروں کے لیے تھے کہ لعنت ہے تمہارے اوپر. اپنے آپ کو مسلمان نہ کہتے تو بچ جاتے. آج کنفیوز کیے تم نے، اور کنفیوژن کی اینٹی ڈوٹ ہے، تھیراپی ہے تمہاری کہ پتھر مارو تمہیں. کنفیوژن پھیلا رہے ہو لوگوں کو کہ دس از اسلام. نو دس از ناٹ اسلام. دیٹس وائی آئی ایم سیئنگ یو ایدر اے وارئر آف دا رائٹ سائڈ اور دا لیفٹ سائڈ. یہ پتھر والی داستان سمجھ آ جائے گی. اوکے، میک شیور یو انڈرسٹینڈ آئی ہیو ویری ہائی ایکسپیکٹیشنز فرام ویمن اینڈ دے آلویز فیل می. اوکے، کیونکہ اللہ نے آپ کو نرم بنایا تھا نا. صحیح بتاؤں، آپ جب فلسطین کی ویڈیو دیکھتی ہیں نا تو آنسو آتے ہیں. یہ تو فلسطین کی ویڈیو دیکھتے ہیں تو انگوٹھے سے اسکپ ہوتا ہے اور اگلا ڈانس لگا دیتے ہیں. سمجھ رہے ہیں؟ اتنی طاقت اسلام کی آپ کے اندر چلتی ہے اور اللہ نے رحم ڈالا ہوا ہے آپ کے اندر. I hope this should be my cue.
حیرت کی بات ہے نا کہ اصل میں جو ہماری قوم کی شناخت ہے مسلمان، اس کا جب ترانہ ہو تو ہم نہیں کھڑے ہوتے. نہیں، یہ جو 5 دفعہ ہمارا ترانہ چلتا ہے نا، اس آپ کا سیروٹونن آسمان میں جا کے لگتا ہے جب پاکستان کے ترانے میں کھڑے ہو جاتے ہیں نا. پیٹریٹزم ہے، سیروٹونرجک ریئیکشن ہوتا ہے. اس کال انڈاؤمنٹ افیکٹ. پڑھ لیں گے آپ لاسٹ پراف میں. سیروٹونن کرتا ہے. اذان پہ ہمارا سیروٹونن نہیں ہائی ہوتا. اف اینی تھنگ کورٹیزول ہائی ہو جاتا ہے کہ یہ نماز پڑھنی پڑے گی. ہائی کورٹ ایکچولی نورپینیفرین رش ہوتا ہے. اذان ہو رہی ہے، اس کا مطلب ہے وضو، اٹھنا پڑے گا. اس نورپینیفرین رش کیا کہتے ہیں پاکستان کو؟ ایڈرنلن رش. یس، I'm just going to end this. I know, I don't even know the time. میں آج گھڑی نہیں پہن کے آؤ. So the question is simple. We need intellectual soldiers, especially girls. I'll tell you why I'm talking to girls. Because vacuum create ہو گیا ہوا ہے. 3-4 جنریشن کی امیاں بالکل ہی فارغ ہو گئی تھیں انٹلیکچولی. زیرو نہیں، مائنس. ہمارے پاکستانی لڑکی کی نشانی کیا ہے؟ اس کو چھپکلی سے ڈر لگتا ہے. یہ اب آپ کا برانڈ ہے فیمنن. وہاں پہ ساری کی ساری سولجرز ان کی لٹرلی ایکس مسلم سوسائٹیاں کھول کے بیٹھی ہوئی ہیں. انٹلیکچوئل لڑائی چل رہی ہے لڑکیوں کی. لڑکوں کی بھی شروع سے چلتی ہے. یہ شروع سے چلتی ہے. اسلام میں واحد سسٹم تھا جس میں عورت کو انٹلیکچوئل ایکومن دیا تھا. آپ کو ایک گوری فلاسفر کا نام بتا دیں، ورنہ ایتھیسٹک فلاسفر کا نام بتا دیں. انلائٹنمنٹ کی ایج کے 300 سال ایک لڑکی نہیں پروڈیوس کر سکے جو فلاسفی کی کتاب لکھتی ہو. انہوں نے نہیں کرنی. اوکے، دے ڈونٹ لبریٹ دا مسلم. مسلمانوں کی بتاؤں فلاسفرس کے نام؟ آج تک کوئی مسلمان لڑکا مسلمان نہیں ہو سکتا جب تک اس کو وہ 5 بیسک پلیٹ فارم اسٹیبلش. مسلمان میرے والا مسلم جو میں بھی بتا رہا ہوں آپ کو، ٹھیک ہے، جو میرے سسٹم کی بات کر رہا ہوں میں، جو نعوذ باللہ اللہ کے سسٹم کی بات جو میں کر رہا ہوں، اس کی پلیسمنٹ کس نے سکھائی ہے مجھے؟ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے. آپ سمجھ کیا رہے ہیں؟ یہ لڑکیاں کر کے گئی ہیں کام سارا. سارے مسلمان علماء مرہون منت رہیں گے آخری دم تک کہ شکر ہے 3200 احادیثیں ایک لڑکی کی طرف سے آئی ہیں. ہمیں ایکسپلین کرتی تھی کس طریقے سے سمجھنا ہے اس حدیث کو. دنیا کا سب سے بڑا عالم عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ، قرآن پاک کا علم رکھنے والا عالم، اس کو کہتے تھے کہ یہ علم القرآن ہے اس کے پاس. اور عائشہ سے جا کے قرآن سیکھتے تھے. 2 جگہ پہ پھڈا پڑ گیا دونوں کا کہ یہ سورہ نجم کا مطلب یہ نہیں ہے، یہ ہے. عائشہ نے کہا وہ تو بتاتی ہوں کیا مطلب ہے تمہیں. قرآن کا ٹاپ اسکالر، نیور ایور، no one is going to know Quran more than Abdullah bin Abbas after him, right? And she is the one at 23, she's like, ادھر آؤ آپ کو بتاؤں اس کو سمجھنا کیسے ہے. And he's not like, آپ کو کیا پتہ، نعوذ باللہ ام المومنین ہے. So he was like, سکھائیں، آپ بتائیں، نکال کے دکھائیں کہیں انٹلیکچوئل ایکومن آف اینی ادر سسٹم. یہ صرف آپ کے پاس ہی آنی ہے. لبرٹی نہیں لینی، نہ لیں، کوئی بات نہیں کہ نہ لیں. I know great doctors, girls in Karachi, in America, جو کہ پاکستانی ہیں, who have really excelled in understanding the intellectualism of medicine. اس کا بھی ہوتا ہے نا انٹلیکچوئل کوڈ، پتہ نا. PhD کرنے کا ارادہ ہے نا آپ کا؟ You will find out. نہیں ہے کوئی ارادہ؟ پیسے کمانے کا ارادہ ہے سر. آپ کا تو شادی کا ارادہ ہے، آپ کا پیسے کمانے کا. اور ان کا شادی کا ارادہ تھا، اس لیے آپ کو ایکچولی آپ کو ڈاکٹر چاہیے تھی، اس لیے انہوں نے میڈیکل کالج میں سمجھ کس سسٹم کا حصہ. یہ بھی ایک سسٹم ہے نا، پراپر سسٹم ہے. بچپن سے پتا تھا آپ کو آپ کے لہنگے کا کلر کیا، آپ کو 8 سال میں پتا تھا. سسٹم ہے ہمارا. اور آپ کو بھی پتا تھا، سسٹم ہے. میں اسی لہنگے کے کلر کی بات بتا رہا ہوں. اللہ تعالیٰ نے بھی لہنگے کے کلر ہی بتایا ہے کہ تانبے کا کپڑا پہناؤں گا تمہیں پگھلے ہوئے. آپ کیا سمجھ رہے؟ آپ اللہ تعالیٰ نے فیشنیشن پوری نہیں کرنی، آپ کی کرنی ہے. کاپر کلر کا لہنگا ہوگا، کاپر، شائننگ کاپر. آپ نے بھی وہی اسکرٹ پہنی ہوگی، لٹرلی پگھلے ہوئے تانبے کا لہنگا ہی ہوگا نا. اور کیا ہوگا؟ آپ کیا سمجھ رہے ہیں؟ جینس کی پینٹس ہوں گے لہنگا، اور تانبے کا پگھلا ڈریس لہنگا ہی لگے گا آپ کو. ویری پارٹی لائک. So I'm just gonna ask you
as the last sermon that I might ever give you. कब क्या पता दोबारा आऊँ ना आऊँ, अल्लाह को क्या पता, अब मुझे क्या पता अल्लाह को, अल्लाह ने मेरे लिए क्या लिखा हुआ है। अब क्या रोड पे मर जाऊँ इधर, मगर हुज्जत तमाम करना मकसद होता है कि आपकी इतनी उम्रें हो गई हैं, मैं दावत के लिए नहीं आया हुआ इधर, मैं हुज्जत के लिए आया हुआ लिटरली, क्योंकि वी आर एट वॉर, लिटरली वी आर फिजिकल वॉर एज वेल। आपको कल की रिपोर्ट यमन की किसने पढ़ी है? सुबह उठ के देखा यमन में क्या हुआ है? नहीं ना देखा, इसका मतलब है हमारी फौज का हिस्सा नहीं है ना। यमन में क्या हुआ किसी ने सोचा भी है? आपको पता है यमन में क्या चल रहा है? भाई यमन का पता, नाम पता है? यमन, यमन मुल्क है, पता है? यस, चलो इतना तो पता है। यमन में क्या हो रहा है ये पता है? नहीं पता? अच्छा, फलस्तीन का नाम तो सुना होगा, फैशन है, फ्री पैलेस्टाइन, फैशन हैशटैग एटलीस्ट, और पता तो करें क्या हो रहा है, ठीक है। सो आपको फिर क्या पता चलेगा मैं क्या बातें कर रहा हूँ। सो आदम अलैहिस्सलाम ने ना अपने और मेरे और आपके वालिद साहब ने जब क़यामत वाले दिन मिलना है ना हमें, तो उन्होंने हमें लिटरली इसी तरीके से पूछना है, लिटरली ये सवाल लिटरली उन्होंने पूछना है। इसलिए मैंने उसका जवाब आपको देना था। जो लोग बड़े बड़े फिलोसफर आएंगे ना, पर्पस ऑफ लाइफ क्या, ओ आई वांट टू नो द पर्पस ऑफ माय एग्जिस्टेंस ऑन दिस प्लेनेट, अपने आप को इंटेलेक्चुअल साबित कर रहे होते बैठ के। हमें पता है अल्लाह ताला ने स्टार्ट ही उसी से की है कहानी। नबी अलैहिस्सलाम ने उसी पर्पस को पूरा करके बता दिया था मेराज में, ऊपर वहीं पे पहुंच गए थे जहां से आदम अलैहिस्सलाम आए थे। So become the warrior that you are born to be. If you're not, sorry, I'm not going to expect big things. अगर डॉक्टर्स नहीं कर सकते इंटेलेक्चुअल वॉरफेयर, तो बाकी के कॉलेज वाले तो वैसी लड़कियां देखने कॉलेज आते हैं। लिटरली कहते भी यही हैं सर, लिटरली कहते हैं, आई स्वेयर मुंह पे कहते हैं मुझे, कहते हैं सर आपको नहीं पता, अभी दूर की क्या बात चल रहा है, यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर में लेक्चर चल रहा था, मेरा सेशन खत्म हुआ, अब इस आपके तो बहुत बड़ी तादाद है, ये 30 25 35 बंदे बैठे हुए थे, आई वाज टॉकिंग, लिटरली यही बात कर रहा था मैं, लिटरली ऐसी कोई बात कर रहा था, और अचानक चारों तरफ से दरवाजे खुले और टिड्डी दल की तरह यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स आके बैठ गए, लड़कियां लड़के कम से कम नहीं तो 1500-1600 लड़के लड़के अंदर आ गए, ऊपर गैलरीज भर गई। यूनिवर्सिटी लाहौर में एक बड़ा मेन कैंपस है उनका, डिफेंस रोड पे। और मैंने कहा क्या बात है, खबर किसी ने उड़ाई है, साहिल अदीम आया हुआ है। अल्लाह की बात होने लगी, कोई सिस्टम का कोई ये वो एक्सट्रीमिस्ट टाइप का। इतने में पीछे से ऐसे हुआ और मैं पीछे मुड़ के देखा तो एक भाई साहब कैमरा लेंस ठीक कर रहे थे कि भाई साहब हटेंगे तो मैडम ने आना है। मैं पीछे देखा तो एक मैडम आई थी, मुझे नहीं पता मैडम कौन थी, मगर डांसर थी कोई, यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर। और जो 1500 बंदे भाग के आए थे ना, वो उसका डांस देखने आए थे, दाढ़ियों वाले भी, हिजाबने भी, बगैर हिजाबन भी, बगैर दाढ़ी वाले भी, everybody. So I don't really judge people with no beard or beard. I don't care about this. मैं तो इसी के तो खिलाफ हूँ, इसने तो मरवा दिया हमें, इसने ही तो मरवाया मुझे। स्वीडन से ना टैंक टॉप और कपरीस, नाम सुना है टैंक टॉप और कपरीस, you must know that, right? I'm hoping you know that. बाकी सब तो पता आपको। टैंक टॉप और कपरीस टैटूड लड़कियां 12 निकली थी, गज़ा में पकड़ी गई, फ़लस्तीन ने रिमांड लिया, 22 दिन तक रखा और वापस भेज दिया। स्वीडन की लड़कियों को तो नहीं कुछ कह सकते ना, यूरोपियंस है ना वो तो, यूक्रेन की तरह, यस। और 22 दिन के बाद स्वीडन कश्ती पे वापस, कश्ती पे आई थी, कश्ती पे, बोट पे, बहरी जहाज पे नहीं, बोट पे आई थी स्वीडन से। क्या हमसे नहीं देखी जा रही है तुम्हारी बदमाशी? और जब वापस स्वीडन गई, दोबारा से ट्विटर पे ट्वीट किया, गेट रेडी वी कमिंग बैक। 2 कश्तियां आई फिर उनकी, टैंक टॉप कपरीस टैटूज। मैं मुसलमान नहीं जगा रहा हूँ, इंसान जगा रहा हूँ आपको। वो मुसलमान नहीं थी, ये जो है ना, पहले नमाज पढ़ो, फिर रोजे रखो, हज करो, फिर कहीं जाके बात करना फ़लस्तीन का क्या और सिस्टम, आदम अलैहिस्सलाम का, ओ माय गॉड, इतनी बड़ी बातें। ओ सर हमसे सुबह फजर नहीं पढ़ी जा रही, आप बातें करें, और फजर पढ़नी नहीं पढ़नी वो अलग आपका मामला है, आपका करें, आप अपनी शनाख्त तो समझ लें पहले कि क्यों पढ़नी है फजर, पढ़ के क्या कर लोगे? तहज्जुद पढ़ के अली बिन अबी तालिब नहीं बन जाना आपने। एक भी साहबी ऐसा नहीं, आपने नाम सुना उसने 32 लड़ाइयाँ ना लड़ी हों, ये मेरा अपना सर्वे है। आपने जिसका नाम सुना साहबी का, उसने 32 लड़ाइयाँ लड़ी हुई हैं। जो जिसने कम लड़ी आपने उनके नाम नहीं सुने हुए, और भी बड़े साहबी है ना, खाली वो तो नहीं जो आपके नाम अब तक पहुंचे। So they knew, okay, they knew. We just somehow एक बंदी आ गई थी बीच में, आपको पता ना कौन थे,
جس نے کہا کہ نہیں یہ نہیں بتاؤں گے اس سے میرا بچہ جو ہے نا وہ یا بچی جو ہے اس کی شادی نہیں ہوگی اگر اس نے ایسی باتیں کی تو اس لیے آپ کو نہیں بتایا گیا. That's it. So you want to be a doctor? Yeah. Perform this surgery on yourself first. Otherwise, just be a doctor. Don't call yourself a Muslim doctor, okay? Because we need Muslim doctors right now. I need mental surgeries performed on my people right now, especially your sons and daughters. If you're not going to do that, then you are responsible for جس کی وجہ سے مجھے بار بار آ کے آنا پڑتا ہے کہ انٹلیکچوئل وارفیئر کر بیٹا, چل اٹھ شاباش, بڑے کام کر, دنیا میں کتنے ڈالر بنا لے گا مجھے ہی پتا ہے. اور بائی دا وے آپ میں سب میں 2 یا 3% لوگوں نے ڈالر بنانے ہیں, باقی سب اسٹرگلنگ لائف ہی میں مریں گے. یہاں پہ بھی کوئی پرومس تو ہے نا, کوئی گارنٹی ادھر کی بھی دیتے. چل یار, میرا ایک دوست کہتا ہے ساحل بھائی میں نے اللہ سے پیک کر لیا, یا اللہ جنت نہیں چاہیے, دنیا میں عیشی کرا دیں بس. چلو ایٹ لیسٹ کلیئر تو ہے, ایٹ لیسٹ کلیئر تو ہے نا, ایٹ لیسٹ ہی نوز what he wants. اللہ کرے اس کو عیاشی ملے. نبی اسلام نے بھی بھائی یہی شاہ فرمایا کہ بدقسمت وہ نہیں کہ جس کو آخرت نہیں ملی, بدقسمت تو وہ نہ وہ دنیا کا ہے نہ وہ آخرت کا. بریکٹ پاکستانیز. آئی ہوپ دیر آر نو کوشچنز. ہیں ہمیں کیوں تو نہیں ہوتا نا, میں تو اس کے بعد کیا کیوں ہونا. یہ کس نے دی؟ سو سوری اباؤٹ دس. جس نے بھی دی تھی ٹائم کی ہے نا, ٹائم کی وارننگ تھی مجھے, تو اوور چلا گیا ہوں نا میں اب تو. اوکے کیا ٹائم ہوا ہے؟ او ابھی تو میں اوور نہیں ہوا تھا, ایسی اسٹریس ڈال دیا. کون ہے یہ؟ چلیں اب تو ہو گیا ٹائم. سو داڑھی رکھنی ہے رکھیں, نہیں رکھنی نہ رکھیں, حجاب کرنا کریں, نہیں کرنا نہ کریں. I'm not one of those guys who's going to judge you on that. Okay, اس کے لیے لوکل مولوی کام کر رہے ہیں. But if you're not fighting the big fight, then I am going to judge you. Because you know what? I'm afraid of you. I'm afraid of you in a way that you're going to actually confuse everybody else. Okay? بڑے بڑے کلین شیون لڑکے ہیں جو انٹلیکچوئل وارفیئر میں اسلام کا نام روشن بھی کر رہے ہیں, اپنا کام کر رہے ہیں. اوکے, بڑی بڑی نان حجابن بھی ہے جنہوں نے اپنا کام کرنے کی کوشش کی ہوئی ہے. I don't care about that. This matters. Yes, it matters. فرض ہے, ہاں جی بالکل فرض ہے. نہیں کر رہے, آئی ڈونٹ جج. مسلمان کسی کو دوزخی نہیں کہہ سکتا, یہ اللہ کا کام ہوتا ہے. مگر دشمن کہہ سکتا ہے, ہاں مسلمان کا کام ہے بتانا کہ دوست کون ہے دشمن کون ہے. That's the judgment I'm born to do. You know why? Because I don't want confusion downstairs. That's all I want to do. I don't want to confuse my daughter or my son. I don't want to put a picture in front of him. This is what a Muslim looks like, because Muslim doesn't look like anything on a picture. Muslim is a verb, it's not a noun. You'll have to put a movie in front of my son to show a Muslim, because he'll be doing something. A picture is not going to do justice. You want to play a movie? Yeah, I can show a Muslim. ورنہ فیشن ہی بیچا میں نے, خالی فیشن. Okay? Any question, anybody? Otherwise, I'll just jet to another. ایک اگلے یونٹ میں اگلے فوجی تیار کرنے ہیں. Yeah, I thought so. زہر زیادہ ہو گیا ہو تو کوئی بات نہیں, ہفتے ایک تک شفا خود ہی آ جائے گی. آٹو امیون ہے ہمارا. کسی بھی لوکل مسجد میں جا کے خطبہ سن لیں, افاقہ ہو جائے گا کہ نہیں ہم ٹھیک ہیں. وہ ایک آیا تھا نٹ کیس. سسٹم, دین اسلام کا 5 رکن نہیں ہے, دین اسلام کا سسٹم ہے. سسٹم کے اندر کئی سارے رکن ہیں. اوکے, either you're part of the system or not, your rukun is not going to tell you. Your definition of deen is going to tell you whether you're part of the system or not. Okay? Are you going to fail in the system? Yes, you're going to fail in the system. It's okay. It's okay. There are failures in Islam, still Muslims. Most Muslims have failed. It's okay. But if you don't call it a system and don't fight for this system, that's not okay. That's so not okay. And actually that's dangerous, because you're confusing everybody. Okay? Thank you so much. I swear I really appreciate at least آپ نے کام ٹائم. اور نہ ابھی مجھے پتا ہے فاسٹ یونیورسٹی میں کانسرٹ چل رہا ہے, مجھے پتا ہے. ٹکٹ آئی تھی میرے تک بھی, وہ اس لیے نہیں آئی تھی کہ میں آؤں, وہ کسی نے کہا تھا سر یہاں پہ آگے ایک لیکچر دے دیں این کانسرٹ سے پہلے.
So someone's fighting, right? Someone's fighting, trying to fight. So کیوں اللہ اس نے کیا کہا تھا؟ یہ نہیں کہ کانسرٹ کے خلاف لیکچر دینے، وہ بھی جمعیت کے اسٹوڈنٹ آئے تھے سر، کانسرٹ کے خلاف لیکچر دیں مجھے آ کے بتائیں میوزک حرام ہے. اور دوسری طرف سے مجھے کال آئی، سر میوزک حرام ہے چھوڑیں اس وقت، کانسرٹ میں بہت عوام آنے والی ہے، 35 منٹ پہلے آپ کو انٹر کر دیں گے، مجمع اکٹھا ہوا ہوگا لیکچر دینے آگے. سی دا ڈفرنس ان اپروچ. وہاں پہ جا کے بتاؤ میوزک حرام ہے، نو وہاں بھی بتاؤں گا بیٹا فوجی بن، بڑے کام کر، کانسرٹ کر، بے شک ڈانس کر لیں ابھی، مگر آئیڈینٹی کلیئر کر لیں، بعد میں یہ ڈانس خود ہی ختم ہو جائیں گے تیرے. سمجھ رہے ہیں؟ تو یہ چھوٹی باتوں میں نہ پھنس جانا اسلام کے نام پہ.